السلام علیکم، آج کی ویڈیو میں ہم فورینسک ورک اسٹیشن ریکوائرمنٹس کے بارے میں بات کریں گے، اور ایجیجل فورینسک ٹریننگ کے اندر ہم اسٹیپ بائی اسٹیپ آگے موو کرتے ہوئے جو آ رہے ہیں. اگر آپ نے پہلے پرائیور ٹو انویسٹیگیشن اسٹیپس کی ویڈیو نہیں دیکھی اور ایکسٹرنل انٹرنل تھریٹس کے بارے میں نہیں دیکھا تو آپ ضرور اس ویڈیو کو دیکھیں تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ ڈیجیٹل فورینسکس کی بیسکس کیا ہیں اور کہاں سے اسٹارٹ ہو رہی ہے. تو آج کی ہماری ویڈیو ہے جسٹ ورک اسٹیشن ریکوائرمنٹ کے بارے میں، کیونکہ آپ کو لیب چاہیے ڈیجیٹل فورینسک انالیسس کو پرفارم کرنے کے لیے. تو اس لیب کے اندر کیا کیا چیزیں ہونی چاہیے اور اس لیب کے اندر جو ہے آپ کا ورک اسٹیشن جو آپ کا کمپیوٹر ہے بیسیکلی وہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے. تو اس کمپیوٹر کے اندر کیا کیا چیزیں ہونی چاہیے اور وہ کمپیوٹر کس طریقے سے ورک آؤٹ کرتا ہے، تو اس کی جو ہے ہمارے پاس ایک بہت زیادہ ریکوائرمنٹ بن جاتی ہے اور اس کو ہم نے بہت اچھے طریقے سے دیکھنا ہوتا ہے. تو آپ کے پاس جو بھی کمپیوٹر آپ پرچیز کرنا چاہتے ہیں اپنی ڈیجیٹل فورینسک لیب کے لیے، وہ سب سے پہلے تو آپ یہ دیکھیں مارکیٹ میں سب سے فاسٹ اور سب سے اچھا ہارڈ ویئر کون سا ہے، اور پلس وہ ہارڈ ویئر جو ہوگا وہ سی پی یو بیسڈ پلس جی پی یو بیسڈ ہوگا. ٹھیک ہے، جی پی یو بیسڈ ہمارے پاس موسٹلی اس ٹائم پہ پروسیسنگ میں آتے ہیں جب ہمارے پاس لاٹ آف ڈیٹا ہوتا ہے جس کو ہم نے انکرپٹ کرنا ہوتا ہے، ڈیکرپٹ کرنا ہوتا ہے، امیج کا انالیسس کرنا پڑتا ہے اور اس ڈیٹا کو جو ہے فردر آپ آگے ڈیٹا انالیسس کے لیے پرفارم کرتے ہیں. اس کے علاوہ اس کی اسٹوریج کیپیسٹی آپ یہ دیکھ لیں کہ میکسیمم جس حد تک آپ جا سکتے ہیں، کیونکہ انٹرنل اسٹوریج جو ہے بہت امپورٹنٹ ہوگا، کیونکہ آپ کو دوسری ہارڈ ڈرائیو سے، دوسری یو ایس بی سے، دوسری جگہوں سے آپ کو اسٹوریج کاپی کرنا پڑے گا، ڈپلیکیٹ کرنا پڑے گا، اپنے ورک اسٹیشن پہ اپنے ٹول میں ڈالنا پڑے گا، پھر ٹول کی ٹیمپریری فائلز ہوں گی. تو بیسیکلی آپ کے پاس جو ہے کافی زیادہ اسپیس ہونی چاہیے. دین ریم آپ کی زیادہ ہونی چاہیے. آج کل تو 128 جی بی تک آپ کو آسانی سے ریم مل گئی ہے، اور اس کے علاوہ ہارڈ ڈرائیو میں آپ ایس ایس ڈی کے اوپر بھی جا سکتے ہیں، لیکن میں ایس ایس ڈی ریکومینڈ نہیں کرتا کیونکہ ایس ایس ڈی کی نا جو اسپیس ہے وہ کچھ عرصے تک جو ہے نا ختم ہونا اسٹارٹ ہو جاتی ہے. آہستہ آہستہ جتنے سائیکلز اس کے رن ہوتے ہیں تو آپ کی اسپیس نا کم ہوتی جائے گی. 480 جی بی ہوگی تو وہ کچھ عرصے بعد دیکھیں گے 460 ہوگی. تو میں دوسرے والی ہارڈ ڈرائیو ریکومینڈ کرتا ہوں کہ آپ کے پاس جو ہے وہ تھوڑی سی سلو ہوتی ہے، لیکن اگر آپ اس کے ساتھ ریم اچھی لگا لیں تو آپ زیادہ پروسیسنگ کر سکتے ہیں اور اس کی اسپیس اتنی اسپیڈ سے کم نہیں ہوتی. دین آپ کے پاس جو بھی ورک اسٹیشن ہوگا وہ ریموٹ اور لوکل ڈپلیکیشن ڈیٹا کے اوپر ورک آؤٹ کر سکے، کیونکہ ہم نے ڈیٹا کاپی کرنا ہے. آپ کو اگر کسی کرائم سین سے یو ایس بیز پکڑی گئی ہیں، موبائل پکڑے گئے ہیں، تو ان کا ڈیٹا کا امیج بنانا، ان کا ٹول کا امیج بنانا اور ان کو وہاں سے کاپی کرنا اپنے سسٹم میں، پھر وہ جو سسٹم کی فائلز ہیں ان امیجز کو ویلیڈیٹ کرنا، ان کی فائل انٹیگریٹی کو چیک کرنا کہ وہ صحیح ہے یا نہیں، اس میں وائرس تو نہیں کہیں ساتھ آ گیا، پھر ان کی ٹائم اسٹیمپس کو انالائز کرنا کہ کب یوزر نے موڈیفائی کی تھی، ڈیلیٹ کی تھی، ایڈٹ کی تھی، کتنی ڈیلیشن کی ہے، کتنی ایڈیشن کی ہے. اس کے علاوہ جو ہے ان ڈیلیٹڈ فائلز کو کس طریقے سے آپ نے ایکوائر کرنا ہے پھر، اور وہ ٹیمپریری فائلز جو بنی ہوئی آتی ہیں ہڈن فائلز ہیں. دین آپ کے پاس ریموویبل میڈیا، جیسے کہ آپ کو موبائل بار بار کنیکٹ کرنا پڑے گا، آپ کو یو ایس بی ڈرائیوز کنیکٹ کرنی پڑیں گی، ایکسٹرنل ڈرائیوز کنیکٹ کرنی پڑیں گی، اور اس کے علاوہ جو ہے اس میں کافی سارے ٹولز آپ کے پاس ہوں گے. تو ان سارے چیزوں کے ساتھ آپ کے پاس ہیوی ڈیوٹی ورک اسٹیشن آپ کو چاہیے، اور آپ کو یہ بھی چاہیے کہ اس ورک اسٹیشن کے اندر آپ کے پاس جو ہے اسپیس اتنی ہو کہ ان ٹولز کی رننگ ہو سکے. اس میں آپ کے پاس موبائل کے بھی ٹولز آ جائیں گے، تو آپ کے پاس ہر موبائل کو اوپن کرنے والا، ان لاک کرنے والا ٹول ہونا چاہیے، اور ایسا ٹول ہونا چاہیے کہ وہ ڈیٹا ڈیلیٹ نہ کرے اور آپ کے موبائل میں سے ڈیٹا ریکور کر لے. دین ہارڈ ڈرائیو ڈیٹا ریکوری سافٹ ویئر الگ ہوتا ہے، یو ایس بی ڈیٹا ریکوری سافٹ ویئر الگ ہوتا ہے، دین جو ہے ہڈن فائل ریکوری ڈیٹا سافٹ ویئر الگ ہوتا ہے، ٹیمپریری ڈیٹا فائل ریکوری سافٹ ویئر الگ ہوتا ہے، نیٹورک سے ڈیٹا اٹھانا ہے وہ الگ ہوگا، دوسرا جو ہے آپ کا ریموٹ ڈیٹا ایکسیس کرنی ہے وہ الگ ہوگا. اس کے علاوہ جو ہے انٹرنیٹ کنیکشن بہت مسٹ ہے. انٹرنیٹ کنیکشن کے اندر آپ کے پاس جو ہے آج کل تو ہمارے پاس یہاں پہ 32 جی بی تک آ گیا ہے، لیکن باہر کے ملکوں میں آپ کے پاس 100 جی بی، 1 ٹی بی، اور آپ کے پاس ڈیڈیکیٹڈ لائنز ہوتی ہیں کیونکہ ریموٹ نیٹورکنگ سے ڈیٹا اٹھانا پڑتا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو اپنے اس ورک اسٹیشن کی جو ہے کیئر بھی کرنی پڑے گی، پریونٹیو اینٹی وائرسز ڈالنے پڑیں گے تاکہ کوئی بھی جو ہے ڈیٹا وہ جو ہے آپ کا جو باقی یو ایس بی لگاتے ہیں، ہارڈ ڈرائیو لگاتے ہیں، نیٹورک سے کہیں آپ کا ورک اسٹیشن ہیک نہ ہو جائے. تو بیسیکلی فورینسک ورک اسٹیشن کے اندر آپ کے پاس بہت ساری کریٹیکل چیزیں ہوں گی جن کی آپ نے کیئر کرنی پڑے گی، اور آپ کے یہ ایک پی سی بھی ہو سکتے ہیں، آپ کے 10 پیسز بھی ہو سکتے ہیں، آپ کے 20 پیسز بھی ہو سکتے ہیں. تو ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کتنی بڑی لیب اوپن کرنا چاہتے ہیں، آپ کے پاس کتنی بڑی انویسٹیگیٹو ٹیم ہے. تو یہ ویڈیو تھی فورینسک ورک اسٹیشن کے ریکوائرمنٹ کے بارے میں، جس میں ہم نے بیسک ریکوائرمنٹ دیکھی ہیں اور ہم نے بیسک چیزیں دیکھی ہیں جو ہو سکتی ہیں. اس کے علاوہ بھی ہزاروں چیزیں ہیں جب آپ لیب بلڈ اپ کرنا چاہتے ہیں تو اس کے بارے میں آپ دیکھ سکتے ہیں، ہم سے پوچھ سکتے ہیں، ہم بتا سکتے ہیں، سسٹمز کی پرکوائرمنٹ کے بارے میں آپ کو بتا سکتے ہیں، جگہیں بتا سکتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں اپنے ذہن میں دیکھتے ہوئے آپ فورینسک ڈیجیٹل فورینسکس کے بارے میں آگے موو کرتے جائیں. تو اگلے ٹاپک کے اندر ہم ٹیم بلڈنگ کے بارے میں بات کریں گے، کس طریقے سے کون سے اسٹیپس ہوں گے. تو یہ ویڈیو تھی، یہیں تک. لائک اور سبسکرائب کریں، شیئر کریں دوسروں کے ساتھ. شکریہ.